کا روز پی ٹی آئی امیدوار تحسین نواز گردیزی نے حلقے کارکنوں سے عید ملی. ان کا کہنا تھا کہ حلقے کے لوگوں میں ہی رہوں گا, عوام سے رابطہ اولین ترجیح ہے. اسی حوالے سے مزید جان لیتے ہیں محسن الملک سے. محسن, آگاہ کیجئے ان کا مزید کیا کہنا تھا. جی, عید کے دن ہر کوئی خوش ہے کیونکہ خوشی کا دن ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ہر کسی کو ملنے ملانے کا دن ہے. ہمارے ساتھ موجود ہیں تحریک انصاف کی جانب سے ٹکٹ ہولڈر تحسین نواز گردیزی صاحب. گردیزی صاحب, عید مبارک ہو. آپ کو کیسی عید گزر رہی ہے؟ کیا میسج دیں گے شہریوں کو حلقے؟ سب سے پہلے جی آپ لوگوں کا میڈیا کا بہت بہت شکریہ, اور میں آپ کے چینل کی وساطت سے تمام اہلیان بہاولپور کو عید مبارک پیش کرتا ہوں. جیسا کہ آپ نے ابھی کہا کہ ابھی مجھے ریسنٹلی ٹکٹ اناؤنس ہوئی ہے, میں خوش نصیب لوگوں میں سے جو فرسٹ فیز میں آئے ہیں. اس میں مجھے امید ہے کہ بہاولپور کے عوام اس بار بھرپور پی ٹی آئی کا ساتھ دے گی, اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ تبدیلی آ جائے گی اور ہم بھرپور بہاولپور کا ساتھ دیں گے. اچھا کرتی صاحب, کافی زیادہ کمپٹیشن تھا ٹکٹ کے لیے, ایک خوشخبری وہ ملی, آگے سے عید ہوگی, تو آپ کے پاس تو کافی زیادہ خوشخبری ہیں, کیسا فیل ہو رہا ہے آپ کو؟ دیکھیں جی, اصل خوشخبری ہماری تب ہوگی کہ جب ہم عوام کو خوش کریں گے. میرے لیے سب سے پہلے عوام اور پاکستان, جب ہم عوام کی امیدوں پہ پورا اتریں گے میرے لیے اصل خوشخبری وہی ہوگی. تھینک یو ویری مچ. آپ کو بھی روہی کی جانب سے عید مبارک ہو. یہ تھے تحسین نواز گردیزی صاحب, جو کہ تحریک انصاف سے کینڈیڈیٹ ہیں حالیہ الیکشن میں, الیکشن 2018 میں صوبائی سیٹ کے اوپر, اور انہوں نے اپنے حلقے کے لوگوں کو, شہریوں کو عید مبارک کا بھی میسج دیا. جی.